أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأتم الحج والعمرة ولله على ما تحب البيت من استطاع إليه سبيلا صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين والمطمئنين بقلب سليم وأدعو من الله تعالى أن يلهم الحكمة وفصل الخطاب بقال خيش حيران أغثني يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فريشان أغثني يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم شکر خدا کے آج بڑی اس سفر کی ہے جس پر بہتر جان خلا ہو سفر کی ہے گرمی ہے تب ہے درد ہے الفت سفر کی ہے نہ شکریہ تو دیکھ عظیمت نہ کرتی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کل بات کر لیں گے اس شاد روزہ سجدے میں صبح حرم چکے اللہ جانتا ہے کہ نیت کی ترقی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اس کے طفیل حج بھی خدا نے کرا دیے اصل مراد حاضری اس پاک در کی ہے اور لمبا ہے آنکھیں بند ہیں پھیلی جھولیاں کتنے مزے کی بھی تیرے پاک در سبحان اللہ آتا ہے فقیروں کو فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا خود بھیگ دے اور خود کہیں وقت لبھلا سبحان اللہ سبحان اللہ اور گر وقت اگر سر تری چوکھٹ پہ دھرا ہو کتنی ہو مزا ایک ہی سجدے میں آتا اور کسی شاعر نے کہا خوب کہا ہے مدینہ جاؤں پھر آؤں مدینہ پھر جاؤں مدینہ جاؤں پھر آؤں مدینہ پھر جاؤں اسی میں عمر الہی تمام ہو جائے دکھا دیا الہی وہ مدینہ کیسے بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برسنی ہے اور ہمارے پورے مشی سرکار تارو شریف فرماتے ہیں رہے تیبان میں چلوں چل کے گروں گر کے چلوں نا توانی میری صدرش کے توانائی ہو نا توانی میری صدرش کے توانائی ہو اور سرکار یارا حضرت علیہ السلام فرماتے ہیں حرم کی زمین اور حرم رکھ کے چلنا ارے سر کا موقع ہے وہ جانے والے ہیں میرے بزرگ اور دوستوں میرے لیے میں ضیاء المصطفیٰ قادری مصباحی میرے لیے بڑی خوشی اور فخر کی بات ہے کہ استاد گرامی استاد العلماء بڑے بھائی حضرت علامہ مولانا مفتی قاضی نور الہدیٰ خان صاحب مدظلہ العالی عمرہ یعنی چھوٹے حج کے لیے تشریف لے جائے لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ جمعہ کو حج پڑے تو حج اکبر ہے
حالانکہ ایسا کوئی بات نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. عمرہ کو چھوٹا حج کہا جاتا ہے اور جو مین حج ہوتا ہے اس کو اسی کو حج اکبر کہا جاتا ہے، چاہے جس دن پڑے. قرآن پاک میں بھی حج اکبر کا لفظ آیا ہے، تو یہ بھی چھوٹا حج ہی ہے عمرہ. احرام باندھ کے آدمی خانہ کعبہ شریف کا طواف کرتا ہے، صفا مروہ پر حضرت حاجرہ کی سنت کو عمرہ کرنے والے زندہ کرتے ہیں اور عمرے کا شرف حاصل کرتے ہیں. بڑی خوش نصیبی کی بات ہے، آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ایک عمرہ دوسرے عمرے کے درمیان کیے ہوئے گناہوں کا کفارہ. یعنی بندہ مومن جب عمرہ کرتا ہے پھر دوسرا عمرہ کرتا ہے، پہلا عمرہ کیا تو پہلے کے گناہ معاف، پھر دوسرا عمرہ کیا تو بیچ میں جو گناہ ہوئے وہ سب گناہ معاف. اور جب حرم مقدس کی سرزمین پہ قدم رکھتا ہے، ایک نیکی کرتا ہے اللہ تعالیٰ ایک لاکھ نیکیوں کا سبب بنتا ہے. خلوص الہیت میں جتنی زیادتی ہوگی، اخلاص اتنا زیادہ ہوگا، خشوع و خضوع اتنا زیادہ ہوگا، ایک نیکی پر ایک لاکھ نیکیوں کا سبب. لیکن مکہ شریف میں ایک گناہ پر ایک لاکھ گناہ بھی ہے، اس لیے وہاں خاص طور پر خوف خدا ہونا چاہیے. گناہوں سے اجتناب ہر جگہ ضروری ہے، لیکن حرمین طیبین میں خاص طور پر اجتناب کرنا چاہیے. یہ الگ بات ہے کہ عمرے کے سفر کو بھی، حج کو بھی لوگوں نے مٹر بستی کا سفر بنا دیا ہے. وہاں پہنچ کے بھی نماز ادا کر رہے ہیں، فجر میں اٹھیں گے نہیں، نماز پڑھیں گے نہیں، خریداری میں لگے ہوئے ہیں، آرام کرنے میں لگے ہوئے ہیں، اور جو گناہ لے کر کے گئے تھے وہ بھی نہیں بخشوایا ہے، صحیح آ گیا. میرے بزرگ اور دوستو، عمرہ کا سفر یہ بڑا متبرک سفر ہے، یہ عام سفر نہیں ہے. ہر قدم پر اللہ تعالی نیکیاں عطا فرماتا ہے، نامہ اعمال میں نیکیاں لکھتا ہے. اور کعبہ شریف اللہ تعالی فرماتے ہیں اول بیت وضع الناس للذی بکہ مبارکاً وهدى للعالمین، سب سے پہلے روح زمین پر جو عمارت بنی، جو گھر بنا، وہی گھر ہے جو مکہ میں ہے، یعنی کعبہ شریف. یہ اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں فرماتا ہے، دنیا بنی تو کعبہ شریف پہلے اس زمین پر کوئی گھر نہیں بنا تھا، پہلا گھر بنا. بنا کیسے؟ جبریل اسلام تشریف لائے، اپنا پر مارا تو پوری زمین میں چھید ہو گیا، اوپر سے لے کر کے نیچے تک، پھر سات پہاڑوں کے پتھروں سے اس کو اٹھایا گیا، پھر پہلی تعمیر فرشتوں نے کعبہ شریف کی فرمائی. تو کعبہ شریف اوپر سے لے کر کے زمین گول ہے، نچلے حصے تک پتھر پڑا ہوا، کعبہ مرکز عالم ہے. اور سب سے پہلے وہی زمین بنی ہے جہاں پہ کعبہ شریف، جب دنیا بننی شروع ہوئی، ہماری زمین جب بننی شروع ہوئی، اللہ تعالی نے نظر فرمائی، عرش الٰہی پانی پر تھا، صرف پانی تھا اور کچھ نہیں تھا، عرش الٰہی پانی پر تھا. اللہ تعالی نے ارادہ فرمایا، نظر ڈالی، جیسا کہ اس کی شان جلائے تھے، زمین مٹی زمین بنی تیار ہوئی، تو سب سے پہلے وہی زمین بنی جہاں پر کعبہ شریف ہے. تو پوری دنیا کا وہ سینٹر ہے. فرشتوں نے کعبہ شریف کی تعمیر فرمائی، آدم علیہ السلام نے بھی حج کیا تھا، کعبہ شریف کا طواف کیا. نوح علیہ السلام کی کشتی، جب طوفان نوح آیا تھا تو چھ مہینے میں پورا دورہ مکمل کیا تھا، کعبہ شریف کے طواف کیا.
اور پھر ابراہیم خلیل اللہ نے کعبہ شریف کی تعمیر فرمائی، جس پتھر پہ کھڑے ہو کر کے تعمیر فرمائی وہ 4-5 ہزار سال پہلے، وہ پتھر آج تک محفوظ ہے، اسی کو مقام ابراہیم کہتے ہیں. اس پتھر پہ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے پاؤں کے نشانات ہیں. عمرہ کرنے والا، حج کرنے والا جاتا ہے تو اس کی زیارت کرتا تھا، وہاں سے ہمیں عقیدہ اور نظریہ ملتا ہے کہ جس پتھر کو اللہ کے رسول سے، اللہ کے جلیل القلب نبی سے نسبت ہو گئی، اس کی شان میں اتنا اضافہ ہو گیا، اتنا اضافہ ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا، فیہ آیات بینات مقام ابراہیم، مقام ابراہیم کعبہ شریف میں اللہ تعالیٰ عز و جل کی نشانی ہے. جس پتھر پر نبی کے قدم سے نسبت ہو گئی وہ آیت اللہ بن گیا، اللہ کی نشانی بن گیا. اس سے ہمیں عقیدہ ملتا ہے کہ جب پتھر کی شان اتنی بڑی ہو گئی، اتنی بڑھ گئی، تو خود اللہ کے نبی اور اللہ کے رسول کی شان کا اعلان کیا ہوگا. یہ تو نبی کی بات ہے. صفا مروہ پہ ہوا کرنے والے، حج کرنے والے صحیح کرتے ہیں، دوڑ لگاتے ہیں، 7 چکر لگاتے ہیں. وہ صفا مروہ کیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا اپنے اکلوتے بچے کو، بیوی کو، جاؤ جنگل میں چھوڑ کے چلے آؤ. ابراہیم علیہ السلام نے دونوں کو ساتھ لیا، کچھ کہا نہیں، لے کے پہنچے، وہاں کوئی آبادی نہیں تھی، بیوی کو چھوڑا، شیر خار دودھ پیتے بچے کو چھوڑا، کچھ کھانا کھجور اور پانی وغیرہ دے دیا، کچھ بولا ہی نہیں. اللہ کی فرمانبرداری کا عالم دیکھیے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، کچھ سوچنا ہی نہیں ہے، آگے تھوڑا چلنے لگے، کچھ بھی نہیں کہا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، ایسا ہے ویسا ہے، کچھ سمجھایا بجھایا لیکن چلنے لگے. بیوی نے کہا، حضرت حاجر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ اس جنگل میں ہم لوگوں کو چھوڑ کے کہاں جا رہے ہیں؟ ایک دم بڑھاپے میں بچہ ہوا ہے، لوٹا بچہ، اس کو بھی آپ جنگل میں چھوڑ کے جا رہے ہیں، کیا معاملہ ہے؟ کچھ جواب نہیں دیا. بیوی بھی اللہ کی ولیہ تھی، پوچھتی ہے کیا اخیر اسے کتنا پوچھا کہ اللہ تعالیٰ کا یہی حکم ہے؟ تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے صرف اتنا کہا، اللہ تعالیٰ کا یہی حکم ہے، پلٹ کر دیکھا بھی نہیں. بیوی کیسی نیک تھی، پرہیزگار تھی، کیسی ولیہ تھی، کہا جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تو ہمیں اس پر پورا بھروسہ ہے، اس کائنات میں، اس جنگل میں وہی ہماری حفاظت فرمائے. اس دنوں میں کھانا بھی ختم، پانی بھی ختم، شیر خار بچہ ہے، پیاس تڑپ رہا ہے، ماں کی مامتا دیکھیے، دیکھا نہیں جا رہا ہے، ادھر ادھر پھرتی ہیں کہ پانی دستیاب نہیں ہے، صفا پہ چڑھتی ہیں، مروہ پہ چڑھتی ہیں کہ اونچی جگہ چڑھ کے دیکھیے کہیں پانی تو نہیں ہے. تو ریت دھوپ کا وقت ہے، گرمی ہے، تپتی ہوئی دوپہر گرمی کا موسم، ریت چھل جانے سے لگتا ہے پانی ہے، تو دوڑ کے جاتی ہے وہاں، پھر وہاں جا کے دیکھتی ہے کہ نہیں ریت ہے، پانی نہیں ہے، پھر وہاں سے دیکھتی ہے تو ادھر لگتا ہے کہ ادھر پانی ہے. ریت چھل ملانے سے بچہ پیاس سے تڑپ رہا ہو، جاگ رہا ہو، کیا ماں کے دل کا کیا عالم ہوگا اندازہ لگائیے. پھر پہلے باہر پہ واپس آتی ہے، پھر دیکھتی ہے پانی نہیں، ریت ہے، معلوم ہے پانی نہیں ہے، لیکن ماں کی مان کر دیکھتی ہے، پھر نظر آتا ہے، لگتا ہے ہو سکتا ہے پانی ہو، پھر چکر لگاتی ہیں، وہاں جا کے پھر دیکھتی ہے کہ پانی نہیں ہے، پھر وہاں سے واپس آتی ہیں، پھر ادھر دیکھتی ہے کہ پانی نہیں ہے، 7 چکر لگا رہی ہیں، معلوم ہو گیا تو بھی کہ کہیں پانی نکل آئے. بچے کو تڑپتا ہوا چھوڑ کر کے پانی کی تلاش میں ماں صفا مروہ کے چکر لگا رہی ہے، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. یہ ادا خالق کا
کائنات کو اتنی پسند آ گئی قیامت تک کے ہر کو حکم ہو گیا کہ جب تک صفا مروہ پہ میری امیہ کی نقل نہیں کرے اب کوئی پانی کی تلاش نہیں, کسی کو پانی کی ضرورت نہیں, آب زمزم کی فراوانی ہے. لیکن اللہ تعالی نے حکم دیا کہ میری ولیہ نے میری رضا کے لیے دوڑ لگایا تھا, تم کو نقل کرنا ہے, نقل اتارنی ہے, اسی میں تمہارے لیے اجر و ثواب ہے. ایک اللہ کی ولیہ سے پہاڑ کی نسبت ہو گئی, ان کا مبارک قدم پہنچ گیا. تو اللہ تعالی قرآن میں کیا فرمایا معلوم, ان الصفا والمروۃ من شعائر, بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے. وہ تو نبی اور رسول کی بات تھی, ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خلیل کی بات تھی, حضرت حاجرہ نبی نہیں ہے ولیہ ہے. اللہ تعالی نے جہاں ان کا قدم لگ گیا, جس پہاڑ پر ان کا قدم پہنچ گیا, اللہ تعالی نے فرما دیا وہ شاعر اللہ ہے, اللہ کی نشانی ہے. جب ولی سے جس پہاڑ کا ولی کا قدم جس پہاڑ سے لگ جائے اس کی یہ شان ہے, تو ولی کے شان کا عالم کیا ہوگا؟ تو ہم لوگ جب جاتے ہیں سنی لوگ تو حج کرنے میں ایمان تازہ ہو جاتا ہے, عقیدہ مضبوط ہو جاتا ہے, مقام ابراہیم دیکھتے ہیں ہمارا ہم کو عقیدہ ملتا ہے کہ قرآن سے ادھر ادھر سے کھینچ تان کر کے نہیں کہ پتھر کرو سے وہ نسبت ہو گئی اللہ کے خلیل کے قدم سے, وہ اللہ کی آیت اللہ کی نشانی ہو گئی, صفا مروہ کو نسبت ہو گئی اللہ کے ولیہ کے قدم سے, یہ شاعر اللہ ان کے شان مرتبے کا عالم کیا ہوگا؟ پھر ادھر حضرت حاجرہ دوڑ رہی ہیں, ادھر حضرت اسماعیل علیہ السلام شیر خارجی کے عالم میں ہیں, آپ کے ایڑی سے آپ کی ایڑی مبارک زمین سے لگ رہی ہے, اللہ تعالیٰ کا حکم سے چشمہ زمزم پیدا ہو گئے. زمزم یہ عام پانی نہیں ہے, زمین کا پانی نہیں ہے. خلفاء راشدین کے زمانے میں ایک حبشی گر گیا زمزم کے اندر, مر گیا, بھوک مار کے سارا پانی نکالنا ہے, دھوئے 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 گر کے مر جائے. تو حبشی کو نکالا گیا, پانی نکالا گیا, دیکھا پانی ختم ہونے کا نام بھی نہیں لے رہا, پریشان ہو گئے کہ کیسے کنواں پاک ہوگا, پانی تو ختم ہی نہیں ہو رہا ہے. تو لوگوں نے دیکھا اندر سے کہ کعبہ شریف کی طرف سے پانی آ رہا ہے, تو وہ پانی من جانب اللہ خانہ کعبہ کی طرف سے جاری ہے, دنیوی پانی زمین کا پانی نہیں ہے وہ. اور دور جدید کے ڈاکٹر نے سرچ کیا تو کہا کہ یہ پانی صرف پانی نہیں بلکہ کھانا ہے, آدمی صرف آب زمزم پی کر زندہ رہ سکتا ہے, اور آب زمزم میں تمام بیماریوں سے شفا ہے. جس نیت سے انسان مومن آب زمزم پیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی وہ مراد پوری فرما دیتا ہے. غار حرا کی زیارت کرتی ہے عمرہ کرنے والوں کو, جہاں میرے آقا علیہ السلام زیارت کیا کرتے, غار ثور بھی قریب میں ہے, آقا علیہ السلام کا مبارک گھر بھی موجود ہے لائبریری کی شکل میں, اور بھی بے شمار چیزیں ہیں. آدمی ان مقدس مقامات کی زیارت کرتے کرتے تھک جاتا ہے, لیکن مقدس مقامات ختم نہیں ہوتے. جنت المعلیٰ جنت البقیع کی زیارت ہوتی ہے, عمر مومن حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے روضے کی زیارت ہوتی ہے, اور سب سے بڑی خوش نصیب یہ ہے کہ آقا علیہ السلام کے روضے کی زیارت ہے, جن کے بارے میں خود آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ, اور فرمایا من زار تربتی وجبت له شفاعتی,
من زار التوبتي بعد وفاتي فكأنه زار في حياتي او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. آقا علیہ السلام نے فرمایا جس نے بعد وفات میرے قبر کی زیارت کی اس نے گویا زندگی میں میرا دیدار کیا میری زیارت کی. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے میرے قبر کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہو گئی, قیامت کے دن میری شفاعت سے ضرور ملے گی, اور جسے شفاعت ملے گی انشاءاللہ اس کی بخشش ضرور ہوگی. پورا کرنے والا جب چاہتا ہے تو دنیا ہی میں جنت میں پہنچ جاتا ہے. اس دنیا میں اگر جنت ہے تو وہی جگہ ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا میرے گھر اور ممبر کے درمیان جو حصہ ہے زمین کا وہ جنت کے باغوں میں سے باغ ہے. وہاں چلے گئے پورا جنت میں چلے گئے. دنیا ہی میں اگر کسی کو جنت میں جانا ہو تو وہ حج ہونے کے لیے جائے, مدینہ شریف حاضر ہو گیا ابھی دنیا میں حاضر ہوتے رہے. اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا روزہ سرکار اعلی حضرت نے فرمایا کہ عرش سے بھی افضل ہے. جو حصہ ہے انور کا ویسی متبرک جگہ دنیا میں کوئی نہیں ہے. عرش سے بھی افضل ہے جو حصہ سنتی کا قبر کا میرے آقا علیہ السلام کے جسم انور سے ملا ہوا. اور جو ایمان اخلاص کے ساتھ خوش عقیدگی کے ساتھ بد عقیدگی کے ساتھ نہیں خوش عقیدگی کے ساتھ آقا علیہ السلام کے روضے پر حاضر ہو جاتا ہے اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے ولو انہم انتنمو انفسم جاؤو گناہ چاہے جتنا بڑا گناہ کر لیں اور اگر آپ کے دربار میں آ جائیں آپ کی چوکھٹ پر آ جائیں اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کریں گناہوں سے توبہ کریں واستغفر لهم الرسول اور آپ بھی ان کے لیے استغفار کریں ان کی سفارش کریں شفاعت کریں کہ اللہ میرے اس امتی کو بخش دے میری اس اولاد کو بخش دے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لوجدن اللہ توبہ رحیما. تاکید کے ساتھ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ ضرور اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا اور رحمت فرمانے والا پائیں گے, یعنی آئے گا گناہ بخش کرنے کے لیے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی چوکھٹ پر میں گناہ بھی بخش کروں گا اور اوپر سے رحمت بھی عطا کروں گا. ایک مرتبہ کے لیے آئے گا دو پائے گا. یہ کسی اور دربار کی شان نہیں ہے, یہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا دربار ہے. سرکار اعلی حضرت فرماتے ہیں مجرم بلائے آئے ہیں جاؤ ہے گواہ پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کی طرف ہے. یعنی ایک ہوتا ہے کہ کسی کوئی مالدار ہے سخی ہے ضرورت مند پہنچ گیا کہ اس مدد کیجیے امید ہے کہ وہ ضرور مدد کر لے گا, کبھی اس کا مول نہیں ہے تو انکار بھی کر سکتا ہو سکتا ہے نہیں ہو. لیکن اگر کوئی سیٹھ وہاں سے روپیہ پیسہ مال لے کر کے بیٹھے اور اعلان کروائے کہ جس کو چاہیے آ جاؤ میں تقسیم کر رہا ہوں, اب اگر کوئی جائے گا تو محروم ہو جائے یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اعلان عام فرما دیا قیامت تک کے لیے. اعلان عام ہے کہ جس کو گناہوں کو بخشوانا ہو رحمت پانا ہو میرے محبوب کے چوکھٹ پر آئے میں گناہوں کو بھی بخشوں گا رحمت بھی عطا کروں گا. بلا بلا کرتے رہے کیا شان ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی چوکھٹ کی. در ہے جو اس در تک چلا جاتا ہے اس سے زیادہ مقدس مقام اس سے بڑی خوش نصیبی کی جگہ کوئی نہیں ہے. جو روضہ رسول پر جو خوش نصیب حاضر ہو گیا اس سے
سرکار اعلی حضرت فرماتے ہیں بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مطلب وہاں سے ہو تو یہی آگے ہو، جو یہاں نہیں تو وہاں، یہی در در خدا ہے، جس کو در خدا پر پہنچنا ہے اسے در مصطفیٰ پر ہی آنا ہوگا، جو چلا جاتا ہے بخشش ہو جاتی ہے، چلتی ہے خلوص محبت عقیدت سے جائے، گناہوں سے توبہ کرے، توبہ کا مطلب یہ نہیں ہے استغفار پڑھ لیا ہو گیا توبہ کرتے ہیں، توبہ کا مطلب ہے کیے ہوئے پر نادم ہو، آئندہ گناہ نہ کرنے کا پکا ارادہ ہے تب توبہ، دل میں ہے یہاں تو پڑھ لینا ہے نماز، جائیں گے تو پھر سو لینا ہے، یہ توبہ ہے نہیں، یہ مذاق ہے، سارے گناہوں سے سچے دل سے توبہ کرنی چاہیے اور بخشش کا پروانہ بھی انشاءاللہ ضرور ملے گا۔ انگریزوں کا زمانہ تھا، ایک نواب صاحب حج عمرہ کرنے کے لیے پہنچے، تو پرانے زمانے میں لوگ نوکر چاکر لے کر کے جاتے تھے، پاسپورٹ کا زمانہ تھا نہیں، جو جتنا چلا جائے جتنا دن رہے کوئی رکاوٹ نہیں ہے، نواب صاحب گئے حج کے لیے اپنے نوکر چاکر کو لے لیا، کعبہ شریف کا طواف کیا، مکہ شریف میں حج کیا، پھر مدینہ شریف پہنچے، آقا علیہ السلام کی چوکے پر حاضری دی، پھر واپس ہونے لگے تو جہاں پہ پڑاؤ تھا وہاں پہنچے تو اپنے نوکر کو کہا کہ فلاں ارے تم کو سرٹیفکیٹ ملا، کیسا دے سرٹیفکیٹ، کہا کہ جو حاضری دیتا ہے آقا علیہ السلام کی چوکے پر سرٹیفکیٹ ملتا ہے کہ بخشش ہو گئی، ہم لوگوں کو مل گیا، تم کو ملا کہ نہیں ملا، کہ نہیں ملا، رہ گیا ایسے ہی فوراً وہ نواب صاحب کا نوکر آقا علیہ السلام کے منزل پر پہنچا، نواب صاحب نے مذاق کیا تھا مزہ لینے کے لیے، وہ نوکر سمجھا صحیح معنوں میں یہاں سرٹیفکیٹ ملتا ہے، تو آقا علیہ السلام منزل پر پہنچا، عرض کرنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کے در پہ امیر غریب کی کوئی تفریق نہیں ہے، غلام آقا کی کوئی تفریق نہیں ہے، گورے کالے کی کوئی تفریق نہیں ہے، بھائی کوئی نسل کی کوئی تفریق نہیں ہے، یا رسول اللہ یہ کیا ہوا کہ میرے آقا کو میرے مالک کو مل گیا، میں نوکر ہوں، مجھ کو سرٹیفکیٹ نہیں ملا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ عریض عرض و معروض کرنے کے بعد، دعا مانگنے کے بعد جب نیچے نظر کیا تو دیکھا کہ اس کا نام لکھا ہوا ہے کاغذ پر اور نیچے لکھا ہوا ہے یہ جہنم سے آقا، سوچا یہی میرا سرٹیفکیٹ، فوراً خوش ہو گیا، سرٹیفکیٹ لا کے دکھایا نواب صاحب کو، نواب صاحب دیکھیے ماشاء اللہ مجھے بھی سرٹیفکیٹ مل گیا، نواب صاحب کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، کہا میں نے تو مذاق کیا تھا تم سے، کسی کو سرٹیفکیٹ ظاہری نہیں ملتی ہے لیکن میرے آقا علیہ السلام کے در سے کوئی خالی نہیں جاتا ہے، ہم نے تو مذاق کیا تھا لیکن آقا علیہ السلام نے صحیح معنوں میں تمہیں ظاہری سرٹیفکیٹ بھی عطا کر دیا، بتائیے کتنی بڑی خوش نصیبی کی بات ہے، تو اللہ تعالیٰ توفیق دے تو حج عمرہ کی سعادت ضرور حاصل کرنی چاہیے، اور اس زمانے میں تو بہت سارے لوگوں پر حج فرض ہو چکا ہو جاتا ہے، لیکن لوگ سوچتے ہیں جب بالکل بوڑھے ہو جائیں گے کسی گناہ کے لائق نہیں رہیں گے تب حج کریں گے، اس لیے حج کریں گے تو سدھرنا پڑے گا، اور ابھی سدھرنے کا ارادہ ہے نہیں، کیا جہالت ہے، کیا بدگمانی ہے، اللہ تعالیٰ سدھار دے، کچھ مصیبت کی بات ہے، جتنی جلدی سدھر جائے، لگ رہا سدھرنا نہ سدھرنا اپنے ہاتھ میں، گناہ سے دل جتنا زیادہ کالا ہوتا جائے گا سدھرنے کی امید کم ہوتی جائے گی، میرے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا من اراد الحج فلیعجل، جس کا حج کا ارادہ جس پر حج فرض ہو جائے وہ جلدی کرے، جتنا لیٹ کرے گا گناہ گار ہوگا، تاخیر کرنا بھی گناہ ہے حج فرض ہونے کے بعد، اور ایسا نہیں ہے حج کی فرضیت کے لیے جانے آنے حج کرنے کے لائق پیسہ جس دن آ گیا حج فرض ہو، چاہے زمین بیچ کر کے آئے، چاہے بیٹا کما کر کے اپنے مالک بنا دے، چاہے بینک میں جمع کیا ہے بیٹا بیٹے کی شادی کے لیے، شریعت میں یہ سب کچھ نہیں ہے، کوئی عذر نہیں ہے، بیٹی کی شادی ہو جائے نہیں، وہ
بیٹا جی نوکری لگے نہ لگے اتنا پیسہ آ گیا کہ آپ حج کر سکتے ہیں تو حج فرض ہو جائے. اب آپ کو حج کرنا ہی ہوگا چاہے جیسے کیجیے, ایک بار جب حج فرض ہو جاتا ہے تو فرض رہتا ہے, ختم نہیں ہوتا چاہے جتنے دن ہو جائے. تو 10-15 سال پہلے تو 1.5-2 لاکھ میں حج ہو جاتا تھا, تو اس میں جس کے پاس اتنا پیسہ آ گیا حج فرض ہو گیا. اب چاہے 3 لاکھ میں ہو رہا ہے, چاہے 3-4 لاکھ, کتنے لوگ بس آئے 3-4 لاکھ آتا جاتا ہے, مکان بنانے کے لیے ہو, دکان بنانے کے لیے ہو, کاروبار کرنے کے لیے, جیسے بھی ہو پیسہ آ گیا حج فرض ہو گیا. اس لیے حج فرض ہو گیا تو حج کرنا لازم ہے. تاخیر کریں گے گناہگار ہوں گے, اور نہیں اگر کریں گے تو حدیث پاک میں ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جس کو حج کی استطاعت ہے اور حج نہ کرے تو چاہے یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مرے, یعنی اس کے ہو سکتا ہے اس کا ایمان چھین جائے مرنے سے پہلے. یہودی تو نصرانی طور سے موت ہے, اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو حج کرنا ہے, حج فرض ہو گیا ہر حال میں کرنا ہی ہوگا, دوسری کوئی صورت نہیں ہے. اللہ تعالی ہم اور آپ سب کو بار بار حج و عمرہ کی سعادت نصیب فرمائے, شیطانی وسوسوں سے محفوظ فرمائے. وقت کو تلا تمندید ہے. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين, استغفر الله العظيم من كل ذنب واتوب اليه. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اسٹیج پر خطیب علی شان, وائس خوش بیان, استاد گرامی حضرت علامہ مولانا ابو الکرام صاحب قطب اللہ مدرسۃ العالی مصباحی تشریف فرما ہیں, پروفیسر بہار یونیورسٹی مظفر پور, سابق صدر المدرسین مفتی دار العلوم اہل سنت طبی انوار العلوم دامودر پور, میرے استاد گرامی نے حضرت شان خطیب ہیں. آپ حضرات کو حضرت کا خطاب سننا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے سروں کو تعلیم قائم رکھے, نعرہ تکبیر میں سارا سرت کا استقبال کریں, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, زندہ باد.